ایسے چل دی جی ہاتھ پہ جی راشی جی شیدی کے گھروں نپٹ جائے اج شیدی پلی کھادی مت جھنگ جو خیال کرے سخت مقابلہ ہے یہ شیدی کے لوٹا نہ دے وہ شیدی نہ لے جائے پر شیدی کا پیر خوبیا موقع مل سکتا ہے بچی آ نہ لے جائے وہ شیدی میں چھوڑ جائے پانی بیزار تھی لوگوں کے گھر چھڑے دو گھما زرداری زرداری گھما ارے زرداری کیا کھلنا مور تو گھری ہو وہ مور نیلی سے گھری ہو بچی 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 خون سوردا سیٹھ لالا امان اللہ خان پٹھان کینسا باشیدی شیدی کے گھروں مت بھونے گئے ہو یہ شیدی رات ساگ کھادو ہے اور مت ٹی کے چلا ہے شیدی تاری بچ بچی بچی جو بھی بچی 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 خونی کے دو ہانے بڑے انعام کے مقابلے ہے وہ بہت آ رہے وہ تیزی کے منٹ مورے ہر گال میں تو ماں وڑے دو مات دے پر پوری چند نے خونی بے چوپ ماں ونٹو بات وڑے دو داوانی پھر تو نہیں یہ کین ہے تو پو بے آرہ وڑا ہے بڑا آپ سے گاں دے خانے دے ان سو ابس ہو ماج دے اے خونی دے بچی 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 ہے شیدی شیدی بادشاہ چھوڑا